تو وای کی چی بن بہر حال لیکن کینی ہے پیغام چن گائے تو اسے بڑا ڈرس دیے مشت سودا سے آواز گہم میں شری کو پو گ پر جیبت تو لیکن مس گائے ندم چھٹ کم شری ہم ایک دو پیغام تو ر چھڑم ناراض نہ با پھٹنی ہونے ہائے والا تو پیغام نے ہن کہ گلیت دس گلیت تو کہ راونس گلیت ام بال لوگ دیتک بازار ہن ایسا گلیت تھونس لیکن اصل میں جائے گلیت کوئی نو کوئی تھن ایسا ٹکی لال بھائی شمالی علاقہ جات کوئی نو کوئی تھن شاید گلیت بھی بھائی ایسا کرتے پیغام ایگزیکٹو کوگا بہت گلیت اوک بہت نہ ایگزیکٹو کوگا بے گلیت اوک بہت نہ یرین زمانہ پشی تک بوتنا ہے کم سے کم دائمانی تو پڑے تک بوتنا ہے کم سے کم دائمانی تو پڑے تک بوتنا ہے بادشاہ بے کوب بلوت وزیر سے جگ تھے اگر بے تو درین و مزیر سے جگ تھے نیلو نیلو بٹے سائن تمشش ڈنگ کے تھانت نیلو بٹے سائن تمشش ڈنگ کے تھانت شیلی دنیا تین اکور تنگ کے تھانت شیعہ سنی بیسو جنگ کے تھانت 25% جو محروم تھا رجت 25% جو محروم تھا رجت تم عادتی جگوٹ معلوم تھا رجت سارگن گلت جو ہیو ہون تھا رجت میں سونی گلیت کو پھرے تھون بلن بازارت پھوٹے ہوش میں ہون بلن جمجر دادیے گائش معصوم بلن گوٹر اگر رکھتے تن لاب بیا گوٹر اگر رکھتے تن لاب بیا بودے اتھالا نبا زاب بیا مایا رسایا رکم جاب بیا شکریہ تو مزایا ایک منٹ یار ویری ویری سوری کوتے گا یاری نہیں بے بھائی گی شاید میں خیال ہے لولی میں مطلب تو صحیح دیر بولی لیکن امشی علیم تم کو نہیں چولی تو تن منصوبہ بندی واربونا بازار واربونا ہیر نپین بین وار بین ایکی تھوں نماز روزہ بے سیات ہے گوٹے ہی تیسی ڈش چھو رہی جس نماز روزہ بے سیات ہے گوٹے ہی تیسی ڈش چھو رہی جس دشمن لاؤ میش چھو رہی جس وطنی سکون تو گاٹ دیجس تن قبر رو کر دیش چھو رہی جس یار بیتا بو ایک دو بونس تم ہیر قرار گینی یار بیتا بو ایک دو بونس تم ہیر قرار گینی ایک طرف تک وہی ہنو ایک طرف آگار گینی تو مالای و گوٹسن ہے جن چیل سے بازار گینی میں شکر در فتروں جو چروٹ بین کے مختصر تھے ایسے کرتے انو کلام آنے کے فتح منصوبہ بندی واری بون چشمے لگا کے ماتھے پہ آج کل کی چند لڑکیاں چند مطلب کم پورن ہیں چشمے لگا کے ماتھے پہ آج کل کی چند لڑکیاں کشتی ہیں یہ تو کوئی پاٹ نہیں ہے بن جائے 10-12 عرشد مارکیٹ میں ہمارے بھی تو خاص کوئی بڑی بات نہیں ہے اس لیے سرخی لگا کے اونٹوں پہ کاجل سجا کے آنکھوں پہ شروع ہے آج کل بالوں کی کٹائی بس شوہر کی تباہی کام ذات گوٹر آلو تو کام ذات گوٹر آلو روش بیتے نا شک مارک تس درو بازار ہے نکے جگت بین لک مالک انا کسم چیالو شروع تھا پٹائی ورنہ شوہر کی تباہی گوٹر کومک دومک تھا کہ ہاتھ دو گیت پیچو تھی ہے گوٹر کومک دومک تھا کہ ہاتھ دو گیت پیچو تھی ہے پر سالے ویلوٹ بنی گیس اجونیشت شو تھی ہے نظر کے آسمان کھکنن کری پائے سولن بازار لمبائی با شوہر کی تباہی کھانا انگلیش نیتے نارو تپو نتوس پجو تھی ہے کھانا انگلیش نیتے نارو تپو نتوس پجو تھی ہے لا الہ الا اللہ تدنوان رسے بدل آئی لو یو تھی ہے کھانا انگلیش نیتے نارو تپو نتوس پجو تھی ہے لا الہ الا اللہ تدنوان